اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میری وائٹی فیملی، کیسی ہیں آپ؟ امید ہے آپ خیر خیریت سے ہوں گے. آج کا ہمارا ولاگ ہے، کام ہے، ہم آج پٹونیا کو گملے میں شفٹ کر رہے ہیں. یہ دو تین کلر ہیں، اس کو تو آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتے چلیں. ہم نے سوچا آئیے دیکھتے ہیں کہ ہم انہیں کیسے گملے میں لگاتے ہیں.